اپنے پیاروں کو کرونا وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے ہم نے اپنے آپ کو گھروں میں محدود کر لیا ہے، مگر کچھ تدابیر پر ہمیں زور دینا ہوگا تاکہ ہم جلد ہی اپنی معمول کی زندگی کو پھر اپنا سکیں۔ صرف گھر کا ایک فرد ضروری اشیاء کی خریداری کے لیے گھر سے ایسے وقت نکلے جب رش کے ہونے کا امکان کم ہو۔ گھر سے باہر دوسروں سے کم از کم 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں۔ تھوکنے سے گریز کریں، تھوکنے سے انفیکشن پھیلتا ہے۔ دروازے کے ہینڈلوں، سیڑھیوں کے جنگلوں اور ریلنگوں، کھمبوں کو ہاتھ لگانے سے گریز کریں۔ جہاں ممکن ہو دروازہ کوہنی یا کندھے سے کھولنے کی کوشش کریں۔ گھر لوٹتے ہی سب سے پہلے 20 سیکنڈ تک ہاتھ صابن سے دھوئیں۔ ہمارا عزم کرونا وائرس سے کہیں زیادہ پختہ اور تگڑا ہے۔ انشاءاللہ ہم اس وائرس کو ہرائیں گے، مگر صرف ذمہ دارانہ عمل سے۔ یاد رکھیں، اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں، چھینکتے اور کھانستے وقت اپنے منہ کو ڈھانپیں اور گھر رہیں۔ آپ کی اور آپ کے پیاروں کی خیر خواہ حکومت خیبر پختونخوا۔